صدر مسلم لیگ نون شہباز شریف سے سردار اویس لغاری، رانا ثناءاللہ، سعد رفیق اور سلمان رفیق کی ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات میں وفاق اور پنجاب میں حکومت سازی سے متعلق اہم امور پر بات چیت کی گئی ہے۔ تفصیلات جان لیتے ہیں دانیال راٹھور سے۔ دانیال، بتائیے گا کیا کوئی اہم فیصلہ بھی کیا گیا؟ دانیال سے رابطہ بحال کریں گے۔ آپ کو بتائیں کہ صدر مسلم لیگ نون شہباز شریف سے سردار اویس لغاری، رانا ثناءاللہ، سعد رفیق اور سلمان رفیق کی ملاقات ہوئی ہے۔ تفصیلات جان لیتے ہیں دانیال سے۔ دانیال، بتائیے گا کیا کوئی اہم فیصلہ بھی کیا گیا ہے؟ جی بالکل، پنجاب میں کے حوالے سے ایک اہم نوعیت کی ملاقات ہوئی ہے، جس ملاقات کی صدارت کر رہے ہیں شہباز شریف مسلم لیگ نون کے صدر۔ اس ملاقات میں اویس لغاری موجود ہیں، سعد رفیق بھی موجود ہیں اور سلمان رفیق بھی موجود ہیں۔ اس ملاقات میں پنجاب میں جو پارلیمانی لیڈر اور اپوزیشن لیڈر کے حوالے سے فیصلہ کرنے کے حوالے سے اہم جو ہے فیصلے جو ہے لیے جا رہے ہیں۔ اس ملاقات میں رانا ثناءاللہ بھی موجود تھے، جنہوں نے یہ گزارش کی ہے کہ حمزہ شہباز شریف کو اپوزیشن لیڈر بنایا جائے۔ جی بہت شکریہ آپ کا دانیال راٹھور، تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔